اب آپ کے والد کون تھے؟ امام حسین علیہ السلام. آپ کی والدہ کون تھیں؟ حضرت لیلہ. آپ کے نانا کون تھے؟ ابو مرہ. نانا کے والد کون تھے؟ عروہ ابن مسعود. حضرت علی اکبر کے نانا کے سگے چچا زاد بھائی کون تھے؟ آپ کو تعجب ہوگا، حضرت مختار ثقفی رضوان اللہ تعالیٰ، جن پہ آج کل فیشن ہمارے یہاں چلنے والا ہے شاید کہ اب ان کی مذمت بھی ہوا کرے گی مجلسوں میں، اب ان کی توہین بھی ہوا کرے گی. تو حضرت علی اکبر کے نانا کے چچا زاد بھائی تھے سگے کون؟ حضرت مختار ثقفی. پر حضرت ام لیلہ نہیں، لیلہ. بعض جگہ ان کا نام ہے ام لیلہ، بعض جگہ ان کا نام ہے صرف لیلہ. تو جناب ام لیلہ یا حضرت لیلہ کے والد تھے ابو مرہ. ابو مرہ کے والد تھے عروہ ابن مسعود. عروہ ابن مسعود کے بھائی تھے ابی عبیدہ، ان کے بیٹے تھے کون؟ مختار، حضرت مختار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، اور ان کے بیٹے تھے ابو مرہ. تو یہ ان کی رشتہ داری ہے، کیونکہ یہ سب کے سب تھے کہاں سے؟ ثقیف سے، ثقفی تھے یہ. حضرت علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام بھی اپنی والدہ کے ننیہال کی جانب سے کون تھے؟ ثقفی تھے. اب یہ جو ہم نے نام لیا اتنے اوپر تک چلے گئے، جناب عروہ ابن مسعود، عروہ ابن مسعود کے بارے میں یاد رکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ تمام لوگوں میں سب سے زیادہ شباہت رکھتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے.